بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یوٹیوبرز اور پیارے دوستو، امید ہے آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز لازمی کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن کو دبا کے آل کا بٹن کلیئر کریں تاکہ آنے والی ایسی ہر ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ آج ایک نئی اپ ڈیٹ آئی ہے، میں تھوڑا لیٹ ہو گیا ہوں آپ کو بتانے کے لیے، لیکن بہت سارے کریٹرز جو ہیں انہوں نے پہلے بتا دیا، لیکن پھر بھی میں نے اس کو اپنا فرض سمجھتے ہوئے آپ لوگوں کو بتانا چاہا اور ابھی بتانے لگا ہوں، کیونکہ میں تھوڑا سا مارکیٹ میں کیا ہوا تھا، ابھی واپس آیا ہوں تو لیٹ ہو گیا، اس کی معذرت، لیکن پھر بھی امید ہے کہ میری طرف سے بھی کوئی نہ کوئی اپ ڈیٹ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ تو دوستو، ہوا ایسے کہ آج ایک یوٹیوب کی طرف سے اپ ڈیٹ آئی ہے، دو تین قسم کی اپ ڈیٹس ہیں، تو سب سے پہلے جو اہم ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اس ویڈیو کا اینڈ تک لازمی دیکھے گا، آپ کی نالج میں بہت زیادہ اضافہ ہونے والا ہے۔ پہلی اپ ڈیٹ ہے جی، ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ کسی نے ایک ویڈیو بنائی اور وہ بہت چلی، ٹاپک بہت ہٹ ہوا، پھر ہم نے وہ ٹاپک بنایا اور وہ بھی چل گیا، پھر ہم نے اسی ٹاپک کا ایک اور ٹاپک بنا لیا، پھر اسی میں سے ایک اور ٹاپک بنا لیا، تو یوٹیوب نے اب اس کے اوپر تھوڑی سی پابندی عائد کر دی ہے کہ اب آپ لوگ یہ کام نہیں کر سکتے کہ اپنے چینل پہ ایک ہی ٹاپک کو بار بار نہیں بنا سکتے۔ اگر آپ کا ایک ٹاپک چل گیا ہے اور پھر اسی کو ری فریش کر کے آپ نے دوبارہ بنایا ہے اور پھر تیسری بار بنایا ہے، تو اگر آپ ان کی نظر میں آ گئے اور ان کو پکڑے گئے تو آپ کے ساتھ بڑا دھروہ ہوگا۔ دھروہ تو سمجھتے ہیں، ایک یا تو آپ کو پلنٹی کے طور پر ویڈیو ریموو کر دیں گے، یا آپ کو سٹرائک دیں گے، یا سب سے بڑا جو دھروہ ہوگا وہ ہوگا آپ کی مونیٹائزیشن بلاک کر دی جائے گی، پھر آپ چکر لگاتے رہیں گے کچہریوں کے، یعنی کہ ان کو میلز کرتے رہیں گے اور ریکویسٹیں بھیجتے رہیں گے کہ غلطی ہو گئی معاف کر دو، تو اس سے بہتر ہے کہ معافی بار بار مانگنے سے بہتر ہے کہ کام ہی ایسا نہ کیا جائے جس سے معافی مانگنی پڑے۔ لہٰذا آپ لوگوں نے بار بار ایک ہی ٹاپک پہ ویڈیو نہیں بنانی، ہر روز ویڈیو بنائیں لیکن ٹاپک ذرا ہٹ کے اور نیا ٹاپک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ہے وہی بات کہ ابھی پچھلے کچھ عرصے سے چائنا والے اس ایشو پہ جو ایک وہ ان کی ویڈیوز بہت زیادہ بن رہی ہیں اس ٹاپک کے اوپر، جو وہاں پہ ایک وبا پھیلی ہے، تو اس کے اوپر انہوں نے بین ہی لگا دیا، انہوں نے اب اس کو بند ہی کر دیا، انہوں نے کہا جی اگر اس ٹاپک پہ، چائنا والے ٹاپک کے آپ نے ویڈیو بنائی تو آپ کو نہ تو مونیٹائزیشن آن ہوگی اور نہ اس کے کوئی آپ کو پیسے ملنے والے ہیں، بس محنت فضول ضائع جائے گی، اور اگر اس میں کچھ زیادہ انتشار والی باتیں ہوئیں، ڈرونی اور ڈرا دینے والی ہیں اور لوگوں کو بہت بھڑکانے والی ہیں، گمراہ کرنے والی ہیں، تو آپ کی ویڈیو کو ڈیلیٹ کیا جا سکے گا، ورنہ اگر اور زیادہ خطرناک قسم کا اس میں مواد ہوا تو آپ کو کمیونٹی سٹرائک بھی ہو سکتا ہے اور آپ کو سزا بھگتنی پڑے گی۔ اس لیے اس ٹاپک کو چھوڑ دیں، اب بہت ہو گیا۔ میں نے انفارمیشن ٹی وی پہ کل وہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی، اسکرپٹ بڑے دنوں کا آیا ہوا تھا، پرسوں چوتھ وائس بھی آ گئی، تو میں نے کل بنا کے اپلوڈ کر دی، تو وہی واقعی ایسا ہی ہے کہ اس کی انہوں نے جیسے ہی اپلوڈ کی ساتھ ہی انہوں نے وہ ایک تو ہوتا ہے نا سبس پیسوں والا نشان، وہ نہیں ہوا، وہ دوسرا یلو نشان آ گیا، تھوڑی دیر بعد انہوں نے کلیئر کر دیا جی اس کے اوپر آپ کو پیسے نہیں ملیں گے۔ آپ نے خام خاکم، بڑی زبردست ریسرچ تھی اور بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ویڈیو تھی، ضرور دیکھیے گا، ٹھیک ہے۔ انفارمیشن ٹی وی کی سیکنڈ لاسٹ ویڈیو میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، چلو ویڈیو تو چل جائے گی تھوڑی سی، وہ دیکھ لیجیے گا، تو انفارمیشن بڑی زبردست اس میں، تو اس ٹاپک پہ ویڈیو نہ بنائیں، چھوڑ دیں، وہ اب قصہ پرانا ہو گیا اور یوٹیوب کی بھی نظر میں آ گیا تو اس نے پابندی لگا دی۔ اور تیسرا، ایک آج کل بڑا پرابلم چل رہا ہے وہ یہ کہ جیسے ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں نا، بنا سوچے سمجھے جناب یوٹیوب صاحب وہ لگا دیتے ہیں وہ یلو سا ایس والا نشان جس کے اوپر پیسے نہیں ملتے، پھر ہمیں اس کو کرنا پڑتا ہے، ریویو میں ڈالنا پڑتا ہے، اور پھر کبھی تھوڑی دیر بعد ہوتی ہے، کبھی ایک دن بعد ہوتی ہے، تو وہ ان کی کچھ پرابلمز چل رہی ہیں، یہ ان کا بقول یوٹیوب کے خود کے کہ یہ ان کی پرابلمز ہیں، تو اس لیے ویڈیو اپلوڈ کرنے سے پہلے اس کو ٹائم لگا لیا کریں 2-4 گھنٹے بعد کا، اور 10-15 منٹ ویڈیو دیکھ لیں اپلوڈ کرنے کے بعد کہ وہ نشان تو نہیں آ گیا۔ اگر وہ نشان آ جاتا ہے ریویو والا کہ آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، آپ ریویو کروائیں، اس ویڈیو کو پھر ریویو کروا کے 24 گھنٹے کا ٹائم لگا لیں، تھوڑی دیر بعد 2-4 گھنٹے بعد یا 6 گھنٹے بعد چیک کر لیں، تو امید ہے وہ ٹھیک ہو چکا ہوگا۔ یہ پرابلم وقتی طور پہ ہے لیکن ہے، تو اس لیے
इत्याद कीजिए, काम कीजिए और काम कीजिए। और सबसे बड़ा काम, बातें ख़त्म हो गई हमारी वो वाली जो मैं आपको बता रहा था, अब बड़ी अहम बात जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा ज़ोर देना है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लें, बेल के आइकॉन को भी दबा दें, ऑल भी कर दें और वीडियो शेयर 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 कर दें। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी ये वीडियो, कमेंट्स बॉक्स में राय का इजहार करें। तो मैं कोशिश करूँगा कि अगली वीडियो इंशाल्लाह, जो भी मेरे पास बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट्स आए हुए हैं जिनके ऊपर मैंने वीडियो बनानी है, तो आप भी फटाफट कमेंट्स कर दें, को पूछना चाहते हैं ताकि कल की वीडियो में आपके सवालों के जवाब दे सकूं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह ने के बाद।